बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज की ये वीडियो मैं एक ख़ास मकसद के तहत रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पिछले दिनों कुछ तालिब इल्मों ने एक मुश्तरका सवाल किया कि सबक का ख़ुलासा याद रखने का आसान तरीका क्या है, क्योंकि निसाब में असबाक की तादाद काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ऐसी सूरत में बाज़ तालिब इल्मों के लिए सबक का ख़ुलासा याद करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आज मैं एक आसान, आम फहम और सादा तरीक़ाकार आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, जिसको अपनाकर आप किसी भी सबक का ख़ुलासा आसानी के साथ याद रख सकते हैं। बेटा, आप जब भी किसी सबक का ख़ुलासा याद रखना चाहें तो उसके लिए आप उस सबक को पहले अच्छी तरह से पढ़िए और उसके बाद हर पैराग्राफ के हिसाब से उस सबक के अहम पॉइंट्स नोट कर लीजिए। मिसाल के तौर पर सबक का जो पहला पैराग्राफ है उसमें जो अहम बात बयान की गई है उसकी एक हेडिंग बना लीजिए। इसी तरह दूसरे पैराग्राफ की एक अहम हेडिंग बना लीजिए और फिर तरतीब के साथ पहले पैराग्राफ से लेकर आखिरी पैराग्राफ तक हर पैराग्राफ के अंदर बयान होने वाली जो अहम बात है उसको हेडिंग की सूरत में आप लिखते जाइए। इस तरह आपके पास 8 से 10 हेडिंग तैयार हो जाएंगी। तो आप उन हेडिंग को अपने जहन में रखिए, उनको जहन नशीन कीजिए और उसके बाद सबक का ख़ुलासा पढ़िए। वो ख़ुलासा आपको आसानी से याद हो जाएगा और आपको इंशाल्लाह वो याद भी रहेगा। मैं मिसाल के तौर पर एक सबक का ख़ुलासा, उसके कुछ अहम पॉइंट्स आपके सामने पेश कर देता हूँ। जमात नहम का सबक नंबर 1, हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं इस सबक के हवाले से कुछ अहम पॉइंट्स आपके साथ शेयर करता हूँ, जिनकी मदद से आप किसी भी सबक के पॉइंट्स बनाकर आप ख़ुलासा याद कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर देखें बेटा, इस सबक के जो अहम निकात हैं, जो अहम बातें सबक के अंदर बयान हुई हैं, उनकी मैंने हेडिंग्स बना ली हैं। वो हेडिंग्स मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। पहली, दावत हक़। दूसरी, अल्लाह ताला का हुक्म। फिर मक्का से हिजरत, सहाबा का मदीने पहुँचना, अबू जहल की राय, हज़रत अली को अमानतें सौंपना, गारे सौर में क़याम, घोड़े का ज़मीन में धंसना, मदीने में तशरीफ़ आवरी और वालिहाना इस्तक़बाल। अब इस सबक के तफसीली ख़ुलासे की तरफ आते हैं। इस सबक में मौलाना शिबली नुमानी ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़या हिजरत को बड़ी तफसील के साथ बयान किया है। वो लिखते हैं कि जब कुफ़ार के जुल्म सितम हद से बढ़ गए तो हादी आलम ने मुसलमानों को मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया और ख़ुद अल्लाह ताला के हुक्म के मुंतज़िर रहने लगे। नबूवत के 13वें साल अक्सर सहाबा मदीने पहुँच चुके थे। अल्लाह ताला ने वही इलाही के ज़रिए आपको मदीने की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। कुरैश ने मदीने में इस्लाम को फैलते और मुसलमानों को ज़ोर पकड़ते देखा तो उनको अपने झूठे दीन को बचाने की फ़िक्र लाहक हो गई। चुनाचे कुफ़ार ने मिलकर कोई हल सोचने की कोशिश की। मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। अबू जहल ने राय दी कि हर कबीले से एक शख्स मुंतखब करके एक मजमा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर ले और जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाएं, इनका ख़ात्मा कर दिया जाए। इस सूरत में उनका खून तमाम कबाइल में बट जाएगा और आले हाशिम तमाम कबाइल का मुकाबला न कर सकेंगे। इस राय पर इत्तफ़ाक़ किया गया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्ताना मुबारक का मुहासरा कर लिया गया। अहले अरब अपने दस्तूर के मुताबिक औरतों वाले घर में दाखिल होना मायूब समझते थे, इसलिए कुरैश ने आस्ताना मुबारक को मुहासरा किए रखा और घर में दाखिल न हुए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सख्त दुश्मनी के बावजूद कुरैश आपकी सदाकत
اور دیانت پر بھرپور اعتماد رکھتے تھے۔ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس امانتیں رکھتے تھے۔ ہجرت کے وقت آپ کے پاس بہت سے لوگوں کی امانتیں جمع تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش کے ارادے کا علم ہو چکا تھا۔ آپ نے حضرت علی کو اپنے بستر پر سلایا اور فرمایا، صبح لوگوں کی امانتیں واپس کر دینا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر سے باہر تشریف لائے، مٹی کی ایک چٹکی اٹھائی اور قریش کی طرف پھینکی۔ ان کو کچھ نظر نہ آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے درمیان سے نکل کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پہلے سے طے شدہ پروگرام کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے روانہ ہو کر جبل ثور کے غار میں پہنچے۔ یہ غار آج بھی موجود ہے اور لوگوں کے لیے زیارت گاہ ہے۔ 3 دن تک آپ نے حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ وہاں قیام فرمایا۔ حضرت ابو بکر صدیق کا غلام رات کے بکریاں چراتے غار کے پاس لے آتا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا دودھ پی لیتے۔ ابن حشام کے مطابق روزانہ شام کو حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی اسما گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچا آتی تھیں۔ ادھر مکہ میں صبح جب قریش کی آنکھیں کھلیں تو بستر پر حضرت علی کو سویا ہوا پایا۔ انہوں نے حضرت کو پکڑ لیا اور حرم پاک میں لے گئے۔ کچھ دیر اپنی تحویل میں رکھا اور پھر چھوڑ دیا۔ وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار ثور کے دہانے تک پہنچ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی آہٹ پا کر گھبراہٹ کا اظہار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گھبراؤ نہیں، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ قریش نے اعلان کیا کہ جو شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر کے لائے گا اس کو 100 اونٹ کا انعام دیا جائے گا۔ سراقہ بن جاشم جو ایک تیز رفتار سوار تھا، انعام کے لالچ میں گھر سے نکلا۔ عین اس وقت جب آپ حضرت ابو بکر کے ہمراہ غار ثور سے روانہ ہو رہے تھے۔ سراقہ نے ان دونوں کو دیکھ لیا، گھوڑا دوڑا کر قریب آ گیا۔ اس کے گھوڑے نے ٹھوکر کھائی، وہ گر پڑا۔ ترکش سے فال کے تیر نکالے کہ حملہ کرنا چاہیے یا نہیں، جواب میں نہیں نکلا، لیکن 100 اونٹوں کے انعام کے لالچ میں پھر اٹھا اور گھوڑے پر سوار ہو کر آگے بڑھا۔ اب جب اس نے قریب پہنچنے کی کوشش کی تو گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے۔ اسے یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور آثار ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر امان کی درخواست کی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام نے چمڑے کے ٹکڑے پر امن کا فرمان لکھ دیا اور سراقہ بن جاشم واپس چلا گیا۔ مدینے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خبر پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ پورا مدینے کا شہر چشم انتظار تھا۔ معصوم بچے فخر اور خوشی سے کہتے پھرتے تھے کہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لا رہے ہیں۔ لوگ ہر روز صبح سویرے گھروں سے نکل کر شہر کے باہر جمع ہوتے اور دوپہر یا شام تک انتظار کر کے حسرت کے ساتھ واپس لوٹ جاتے۔ ایک دن لوگ انتظار کر کے گھروں کو واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی نے قلعے سے آپ کی آمد کے آثار دیکھے اور صورتحال کا اندازہ لگا کر پکارا، اے اہل عرب، جس کا تمہیں انتظار تھا لو وہ آ گیا ہے۔ لوگ چوک در چوک آپ کے استقبال کے لیے امٹ آئے اور پورا شہر اللہ اکبر کی صداؤں سے گونج اٹھا۔ بیٹا، یہ مکمل اور تفصیلی خلاصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو سبق ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ اہم پوائنٹس لکھ کر دکھائے۔ آپ انہی پوائنٹس کی مدد سے اس سبق کا خلاصہ یاد کر سکتے ہیں۔ جب ان پوائنٹس کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں گے اور پھر اس سبق کو پڑھیں گے یا سبق کا خلاصہ پڑھیں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کو یہ خلاصہ کبھی نہیں بھولے گا
اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو اسباق ہیں ان کے بھی اسی طرح سے آپ پوائنٹس بنا لیجئے. ہر پیراگراف کے حساب سے آپ اس کی ایک ایک ہیڈنگ بنا لیجئے، اور جب یہ 5 7 یا 8 10 ہیڈنگز آپ کے سامنے تیار ہو جائیں تو آپ ان کو یاد کیجئے، اور اس کے بعد دوبارہ اس سبق کو پڑھیے تو انشاءاللہ وہ خلاصہ بہت آسانی کے ساتھ آپ کو یاد ہو جائے گا. بہت شکریہ بیٹا، بہت مہربانی، خوش رہیں.